ذخیرہ اندوزوں کے لیے بری اور عوام کے لیے اچھی خبر، محکمہ خوراک کو روسی ایکسپورٹرز کا تحریری معاہدہ موصول ہو گیا۔ روس سے گندم 6 جہازوں میں آئے گی۔ درآمدی گندم آنے سے آٹا قیمتوں میں 100 سے 150 روپے فی تھیلا کمی متوقع۔ کمرشل بینکوں نے نجی گندم امپورٹ کی ایل سیز کھولنا شروع کر دی۔ سیکرٹری خوراک پنجاب زمان وٹو کا کہنا ہے کہ محکمہ خوراک پر سرکاری گندم کی جلد ریلیز کا دباؤ کم ہوگا۔ اور صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا 11 اجلاس، مختلف سیکٹرز کی 3 ترقیاتی اسکیمز کے لیے 14 ارب سے زائد فنڈز منظور۔ یونیورسٹی آف گوجرانوالہ کے قیام کے لیے 5 ارب 61 کروڑ 36 لاکھ منظور۔ ملتان میں چودھری پرویز الٰہی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کی توسیع کے لیے 6 ارب 10 کروڑ 25 لاکھ روپے منظور۔